क्यों है, नंबर 1। नंबर 2, हाल ही में शाया होने वाली किताब अजित दोवल के बयानात या अजित दोवल डॉक्ट्राइन जो वो कहते हैं उनको, इंडिया इसराइल का ग्रेटर गेम प्लान, ये देखिए। और अगर आपने नहीं देखा तो इंशाल्लाह आपकी कहने पे मैं कल परसों आपको वो वीडियो सबूत के साथ वो बयानात फिर से दिखा दूंगा, अगर कोई भूल गया है वो देखिए। और फिर आजाद बलूचिस्तान का नारा, मज़ार कायद की बेहुरमती, कराची में उर्दू जुबान वालों के खिलाफ जहर उगलना, पंजाब जाके लाहौर में लाहौरियों की तजलील करना, खैबर पख्तूनख्वा जाके लड़ा और बरका नारा लगाना, किसकी सोच, किसके बयानिए और किसको निशाना बनाया गया, इन दोनों को इकट्ठे पढ़िए। तीसरा, इंडिया ने पाकिस्तान को मेरी आंख से देखा, पूरी दुनिया ने देखा, और मैं सलाम पेश करता हूं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान की इदारे, तो उन्होंने का किरदार तो था ही, लेकिन मैं सलाम पेश करता हूं अपने मीडिया को, अपने पाकिस्तान के नौजवानों को जो सोशल मीडिया पे थे, कि जब यहां पे उन्होंने पाकिस्तान को मेरी आंख से देखा तो किस तरह उनकी तैयारी गिराई गई, और पूरा जो उनका झूठा प्रोपेगेंडा और कैंपेन थी, आप सबने मिलकर उसको शिकस्त दी। उस वक्त सबके सामने एक ही सोच थी, एक ही आवाज थी, एक ही बयानिया था, वो पाकिस्तान का था और पाकिस्तान की बात हो रही थी। उसको देखिए, फिर पार्लियामेंट में इनकी जुमात की तरफ से दिया जाने वाला बयान कि पाकिस्तान की जीत को मुतनाज़िया बनाने की कोशिश और पाकिस्तानियों के हौसले को पस्त करने की नापाक कोशिश क्यों हुई और किस लिए हुई। नंबर 4, और मैं उम्मीद करता हूं कि इन सवालों को फिर आप सिर्फ अभी मीडिया की हद तक चला के भूलेंगे नहीं, बल्कि ये सवाल पूछेंगे, बेइज्जती पाकिस्तानी हमें पूछना है। नंबर 4, नवाज शरीफ की मैं बारहा जिक्र कर रहा हूं लॉबियस्ट से मुलाकातों की। नवाज शरीफ साबिक नाअहल वजीर आजम, सर्टिफाइड चोर डाकू, सर्टिफाइड इश्तिहारी, उसकी लंदन में लॉबियस्ट से मुलाकातें होती है, और उसके 2 एजेंडे भी मैं आपके सामने रखता हूं कि किस पॉइंट पे बात हुई। पाकिस्तान की फौज के खिलाफ और एक करप्ट को डेमोक्रेसी का डेमोक्रेटिक चैंपियन के तौर पे पेश करना, ये 2 नुकात थे। इन 2 नुकात को देखिए, और फिर इंडिया इसराइल के ग्रेटर गेम प्लान को देखिए, क्यों मुमासिलत है, क्यों उसी एजेंडे और नैरेटिव के ऊपर बात हो रही है। मेरा एक और सवाल, मौलाना अजित दोवल की मैंने आपको पूरी कहानी बताई इस गेम प्लान की, कि पाकिस्तान के अंदर इंतशार, और वो क्या कहते हैं, ये किताब में क्या लिखा गया है, अजित दोवल ने क्या कहा, ग्रेटर गेम प्लान क्या है। मैं फिर से रिपीट कर दूं कि सिंधियों के हवाले से, सिंध के हवाले से, बलूचिस्तान के हवाले से जो नारा लगा, बलूचिस्तान के हवाले से वो सोच, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से वो सोच जो पिछले जलसे में नारा लगा, ये उनका ग्रेटर गेम प्लान है। अब इस ग्रेटर गेम प्लान को देख लीजिए, अजित दोवल के किरदार को देख लीजिए, मौलाना फजलुर रहमान की उससे मुलाकात को देख लीजिए। मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात क्यों हुई, किस हवाले से हुई और किन नुकात पे बहस हुई। लेके गए, आपने खुद में उनकी स्पीच सुनी होगी। तो अजमल कादरी का ताल्लुक किस जुमात से, और क्यों नवाज शरीफ ने वफद इसराइल भेजा, इसराइल से उस्तवार करने की कोशिश की, और अजमल कादरी का तो खुद इख्तिलाफ आ गया है, तो उसके बाद क्या कोई सवाल बचता है। और क्या यही वजह तो नहीं है इसराइल से ताल्लुकात की इनकी, कि जे की जब बनी थी, आपको याद होगा, एक तो लॉबियस्ट से मुलाकातों को देख लीजिए, पिछली हुकूमत में उन्होंने जिस तरह खत्म नबूवत कानून में तरमीम की कोशिश की थी, याद है आपको, याद है आपको, मैं सवाल कर रहा हूं, कोशिश की थी। और अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तानी कौम, हम सब मुसलमान है, खत्म नबूवत के अकीदे पर हमारा ईमान है, वो नहीं होने दिया, लेकिन वो कोशिश देख लीजिए, लॉबियस्ट से मुलाकातें देख लीजिए,
پھر یہ گریٹر کیمپین میں ان کا کردار دیکھ لیجئے اور جے کی رپورٹ پڑھیے. حسن نواز کے حوالے سے اور ارشد شریف نے اس کے حوالے سے بڑا پروگرام بھی کیا تھا, تمام ثبوت بھی پیش کیے تھے. جو حسن نواز کی کمپنی ہے اس میں 2 حصے دار, ایک کمپنی کے جو ڈائریکٹر ہے وہ یہودی ہے. نمبر 2, یہودی کی ایک اور کمپنی ٹیمپل سیکرٹریز ہے کہ سیکرٹریز ہے. حسن نواز کی کمپنی شراکت دار ہے ان کی. ڈیوڈ پل 1994 سے 2011 تک ٹیمپل یہ جو کمپنی ہے اس کا مالک تھا. باربرا ایک اور کردار ہے جو کہ اسرائیلی ہے. عالمی یہودی تحریک کا جو سالیڈریٹی کمپین ہے اس کے نہ صرف ڈائریکٹر حسن نواز کی شراکت داروں کے ان کی کمپنی, اس کی میں ذکر کر رہا ہوں کہ ان کی کمپنی میں ڈائریکٹر ہے یا شراکت دار ہے وہ بھی اسرائیلی, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ یہودی جو تنظیمیں ہیں جو ان کی چیریٹی کے کام کرتے, باقی کام کرتے, 7 آرگنائزیشن کے ساتھ جو اس کی کمپنیوں میں کام کر رہے ہیں, شراکت دار ہیں یا ڈائریکٹرز ہیں, وہ وہاں پہ یہودیوں کے لیے پوری دنیا کے اندر مہم چلاتے ہیں. کیا اس کی وجہ یہ تھی؟ کیا اس کی وجہ یہ تھی کہ عبد الباسط نے جو کہا تھا کہ نواز شریف کے صاحبزادوں کے فون آتے تھے کہ سرجن جنرل کو ویزا جاری کر دے اور ان کے دوستوں کو ویزا جاری کر دے, ہمارے کاروباری تعلقات ہیں. کیا اس کی وجہ وہی ہے کہ انہوں نے کس طرح سابقہ فورن سیکرٹری نے خود بیان دیا, میں نہیں کہہ رہا, اس نے کہا کہ ہمیں نواز شریف کی طرف سے فون آتا تھا کہ آپ نے ان کے حوالے سے, انڈیا اور یہ جو لابی ہے ان کے حوالے سے آپ لوگوں نے کوئی بیان نہیں جاری کرنا. کیا یہی وجہ ہے؟ تو میں آج یہ چند سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں اور میں آخر میں پوری قوم سے ایک دفعہ پھر کہ اگر فورن پالیسی کی آج رپورٹ آ رہی ہے, ایو ڈس انفو کی رپورٹ آ رہی ہے, اکانومسٹ کی رپورٹ آ رہی ہے, ارناب گیٹ تو خیر وہ تو دنیا کے سامنے پوری طرح ایکسپوز ہو گئے, لیکن یہ جو تمام چیزیں ہو رہی ہے یہ کیا پہلے سے ایو ڈس انفو لیب شریواستہ گروپ کب سے متحرک تھا؟ 15 سال سے تھا. ہماری اداروں نے ہمیشہ سے ان کی مہم جوئی کو, ان کی ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا, لیکن اگر 15 سال سے تھا تو آج یہ چیزیں کیوں آ رہی ہے اور پہلے اس کے اوپر بحث کیوں نہیں ہو رہی تھی؟ سوال پوچھئے. فرق ہے, فرق یہ کہ آج عمران خان ملک کا وزیر اعظم ہے. عمران خان کا کوئی پاناما اقامہ نہیں ہے, عمران خان کی کوئی ایسی کمپنیاں نہیں ہے جس میں یہودی شریک ہو, جس کی ڈائریکٹر یہودی ہو. عمران خان کی کوئی بزنس انٹرسٹ نہیں ہے کہ اسرائیل سے آپ سامان منگوائے, اسرائیل سے اس کے لیے تعلقات رکھے. عمران خان کا ایک ہی مقصد ہے, عمران خان جنگ لڑ رہا ہے پاکستان کی اور پاکستانی قوم کی. جو عمران خان نے کمٹمنٹ کی تھی پہلے کیوں نہیں ہوا؟ کیوں 54 سال تک UN سیکیورٹی کونسل میں کشمیر کے اوپر بحث نہیں ہوئی؟ سوال پوچھیں, ہم سوال پوچھیں گے. 54 سال تک اس میں بحث نہیں ہوئی کہ آپ کی بات جائیدادیں بنا رہے تھے, آپ ان سے تعلقات استوار کر رہے تھے, آپ کا پاناما بھی تھا, اقامہ بھی تھا, آپ ان کے ساتھ بزنس انٹرسٹ تھے. یہ میں نہیں کہہ رہا. آپ عبد الباسط صاحب جو انڈیا میں پاکستان کے ہائی کمشنر تھے, اس نے کہا کہ ہمیں رات کو فون آتا تھا, کس کا؟ حسن اور حسین کا, کہ فلاں کو ویزا جاری کر دو. اس کی ثبوت کیا ہے؟ کیا سب نے سجن جنرل کو آپ نے بغیر ویزا کے پاکستان آتے نہیں دیکھا؟ کیا میری میں ان کی ملاقاتوں کے بعد جب آپ نے میڈیا نے سوال پوچھا تو یہی صاحبزادی اور نواز شریف نہیں کہہ رہے تھے کہ ہمارے سے ظاہری تعلقات ہے؟ کیا آپ نے نواز شریف کی شادی پہ مودی کو بلاتے نہیں دیکھا؟ کیا آپ نے برکا دت کی کتاب نہیں پڑھی کہ کس طرح کٹمنڈو میں سب سے چھپ کے مودی سے ملاقات ہوتی ہے ان کی؟ کیا آپ نے وہ نہیں پڑھی؟ کیا آپ نے حریت رہنماؤں کی وہ فریاد نہیں سنی؟ حریت رہنما, کشمیر کے حریت رہنما, کہ جب یہ انڈیا جاتا ہے تو بزنس مین سے تو ملاقات کرتا ہے لیکن حریت رہنماؤں سے ملاقاتوں سے انکار ہوتا ہے. لیکن جب عمران خان آتا ہے تو کشمیر کا سفیر بن جاتا ہے. جب عمران خان آتا ہے اور UN کے اندر وہ سپیچ کرتے ہیں تو ہر پاکستانی کو, ہم پاکستانی ہمیشہ سے دکھ ہوتا تھا کہ یہ پرچی لے کے جاتے تھے, جھکے سر ہوتے تھے, بائی کاروباری انٹرسٹ ہوتے تھے, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے تھے. کلبھوشن کو رنگے ہاتھوں ہم نے پکڑا, آپ اس کا نام لیتے ہوئے شرماتے تھے. کیوں نہیں کہ آپ نے پاکستانیوں کو مار رہے تھے, ہمارے پاکستان کے اندر دہشت گردی کی کارروائی کر رہے تھے. ہم نے 7,000 سے زیادہ سیکیورٹی کے اہلکار شہید ہوئے, 80,000 ہمارے پاکستانی بھائی شہید ہوئے. آپ خاموش تھے, اس لیے خاموش تھے کہ آپ کی یہ انٹرسٹ تھے.
اور عمران